تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري. فسأل هذا السؤال من دار الإفتاء، اگر کسی عورت کے پورے جسم پر بال نہ ہو تو وہ احرام سے کیسے نکلے گی؟ جیسے گنجا نکلے گا، گنجا بھی تو گنج بھی اس طرح پھیرے گا، وہ بھی کسی تھوڑی جگہ سے پھیر دے، بال ہوں نہ ہوں. اگر کبوتر کی بیٹ لگ جائے کپڑوں میں، نماز، ہاں نماز ہو جاتی ہے. پنجرے کے اندر پرندے پال سکتے ہیں، پال سکتے ہیں، لیکن ان کے حقوق کا خیال کریں، ان کا پانی وغیرہ، خوراک وغیرہ وقت پہ دیں. زکوٰۃ کے پیسوں سے کسی کا قرض ادا کر سکتے ہیں، جس کا قرض ہے اس کو مالک بنا کے دیں، وہ اپنا قرضہ ادا کریں. خانہ کعبہ کے دروازے یا دیواروں کو نہیں پکڑنا چاہیے ما سوا ملتظم کے. میری والدہ فوت ہو گئی، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، درجات بلند کرے. میری چھوٹی بہن کی 2 سے 3 دفعہ منگنی ہوئی، توڑی گئی ہے. بارہ اللہ اس کی مشکلات کو حل کریں. اس سے کہیں کہ روزانہ 3 دفعہ سورۃ الرحمن پڑھ کے اللہ سے دعا مانگتی رہے. یہ ہوتے ہیں حالات، بن جاتے ہیں، اس کو گھبرائیں نہیں.